सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम सलातु व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज का वीडियो इंशाअल्लाह तबारक व तआला इतना मुबारक तरीन आज का वीडियो है कि यकीनन आप सुनेंगे तो आपका मुकद्दर चमक जाएगा इंशाअल्लाह, क्योंकि कुछ वीडियो ऐसी होती हैं जिनको दिल तक महसूस करना बड़ा ज़रूरी होता है। आज का वीडियो कारोबार से रिलेटेड होने वाला है। अगर आपने आज का वीडियो स्किप किया तो यकीनन मैं समझता हूँ कि आपने कुछ भी नहीं देखा। बहुत सारी वीडियोस मेरे कारोबार के ताल्लुक से मेरे YouTube चैनल पर अवेलेबल हैं। आप जाकर के डिस्क्रिप्शन में जाकर के या मेरे YouTube चैनल पर जाकर के आप तमाम वीडियोस को देख सकते हैं। बड़ा ही मुबारक तरीन वाकई मुजर्रब अमल इमरान रज़वी आप हज़रात की बारगाह में लेकर के हाजिर होता है। और आज का वजीफा इतना मुबारक रहेगा, अगर आपके कारोबार में किसी ने बंदिश की है, आपके ग्राहकों को किसी ने रोका है, किसी ने किसी भी तरीके से प्रोपेगेंडा चलाने के बाद आपके ग्राहकों को जाम कर दिया है और आप दुकान में ताला लगा करके चले आए हैं, तो उस ताले को तोड़ने के लिए आज इमरान रज़वी आपकी खिदमत जरूर करेगा इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह पाक हमें और आपको तमाम बरकतों से माला माल फरमाए। आमीन कमेंट बॉक्स में जरूर बोलिएगा, क्या मालूम किस बंदे की आमीन अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए और दीनों दुनिया की दौलत से माला माल हो जाए। एक बात और याद रखिएगा, यूट्यूब चैनल एक ऐसी चीज का नाम है यूट्यूब पर बहुत सारे फ्रॉड भी आपको मिलेंगे, मगर नक्कालों से सावधान याद रखिएगा। बस दुआ करते रहें मौला ताला हमें सबों को इहदिनस सिरातल मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए और हमारे बाजुओं में भी जान पैदा फरमाए, ताकि हम लोगों की खिदमत को अंजाम यूं ही देते रहें। तो आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जिन लोगों की दुकान पर सामान अच्छा होता है, मगर ग्राहक आता है तो किसी पड़ोसी की दुकान पर सामान खराब होता है, रेट हाई होते हैं, मगर ले जाता है। आप चक्कर में पड़ जाते हैं कि यार ये ग्राहक मेरे पास आया, सामान मैंने इसको अच्छा ओरिजिनल दिखाया, इसको कंपनी वैरायटी मैंने इसको दिखाई, एक एक करके इसको चेक कराया, मगर यार इसने आसान थोड़े से पैसों के चक्कर में, यानी इसको पैसे भी मैंने कम बताए, मगर ये चटक मटक के चक्कर में आ गया यार, ये दूसरी की दुकान पर जाकर के लौंदा पौंदा खरीद के ले आया और जो है मेरी दुकान से चला गया। आप हैरत में पड़ जाते हैं कि यार मेरी दुकान का ग्राहक जिसको मैं अच्छा सामान सस्ते रेट में दे रहा था, इसने मेरे पास से नहीं लिया, किसी दूसरी की दुकान पर जाकर के ये ठग भी आया और तमाम मामला करके चला आया, इसको एहसास भी नहीं हुआ। आप चक्कर में पड़ गए कि यार ये आखिर क्या हुआ। हाँ, हो जाता है ऐसा, ग्राहकों की बंदिश भी कर दी जाती है, कारोबार को नीलाम करने के लिए तरह तरह के प्रोपेगेंडे चलाए जाते हैं और कामयाब हो जाते हैं। भाई देखिए, अगर कोई किसी के साथ में भलाई करता है तो अच्छा करने की कोशिश करता है तो अच्छा बहुत देर में होता है, मगर किसी के साथ में अगर बुराई की जाती है तो बहुत जल्दी निखर के आ जाती है। ये बात अक्सर होती है, मगर इंशाअल्लाह तबारक व तआला उन तमाम चीजों को तोड़ने के लिए इमरान रज़वी आज आपकी खिदमत में हाजिर हो गया इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक आप हज़रात को कामयाबी अता फरमाए, दीन दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए। आइए वीडियो शुरू करेंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप देख रहे हैं इस्लामिक चैनल बरेली एंड रजा का फैजान, और एक हमारा चैनल और है जिसपे दवाइयों के ताल्लुक से हम मुकम्मल गारंटेड वो दवाइयां आपके घर तक डिलीवर किया करते हैं। अगर आप चैनल पर नहीं पहुंचे तो अभी यूट्यूब चैनल निकालिए इमरान रज़वी ऑफिशियल, वहां जाइएगा, हमारी दवाइयों को परचेज कीजिएगा आप, और सेहत भी आप अपनी दुरुस्त बनाइएगा। और अगर रूहानी इलाज के हिसाब से दुनिया के किसी भी कोने में है तो आप परेशान बिल्कुल ना होइएगा, जरूर कॉन्टेक्ट कीजिएगा। हम 24 घंटे आपकी खिदमत में न्यू से न्यू वीडियो और बेहतरीन से बेहतरीन वज़ाइफ और आपकी खिदमत के लिए हर वक्त हाजिर रहा करते हैं। तो आप हमारे चैनल पर नए मेहमान बन के आए तो बस गुजारिश करूंगा कि बस मोहब्बत की खातिर, बाकी आप मालिक हैं, मुख्तार हैं अपने घर के और अपने मोबाइल के, कि अगर चाहें आप तब सब्सक्राइब कर सकते हैं, वरना कोई बात नहीं। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह पाक हमें और आपको तमाम बरकतों से माला माल फरमाए। और सब्सक्राइब करेंगे तो शुक्रिया कहने का मुझे मौका हासिल होगा और दुआओं में भी आप हज़रात शामिल हो जाएंगे। तो अगर आपकी दुकान पर ग्राहक नहीं ठहरते, यकीन जानिए अगर इस तरीके से आप करेंगे तो आपकी दुकान पर ग्राहकों की भीड़ भी लगेगी और आप हैरत में पड़ जाएंगे कि यार मैंने ये सोचा भी नहीं था कि यार मेरी दुकान पर इतनी बेहतरीन अच्छी तरीके से लोग आने लगेंगे और मेरा काम बिजनेस इतना अच्छा चल जाएगा।
ایک میرے بھائی پرتاپ گڑھ کے، میں ان کا نام نہیں بتاؤں گا، مگر میں نے کچھ وقت پہلے اپنی ایک ویڈیو بنائی تھی اگربتیوں کے تعلق سے۔ میں آسیب کو تار تار کرنے کے لیے ہم نے اگربتی بھی پرچیز کیا کرتے ہیں ہم لوگ اپنے حساب سے، ان کو کیا ڈالنا ہے کیا نہیں، وہ اگربتیاں بنوانے کے بعد ان پہ پڑھائی کی جاتی ہے، اور اگر کسی گھر کے اندر کسی دکان کے اندر اگر اس کو جلا دیا جاتا ہے تو آسیب کے تمام اثراتی معاملات ختم ہو جاتے ہیں۔ وہ اگربتی بھی موجود ہے، اگر آپ پرچیز کرنا چاہیں تو آپ ضرور کانٹیکٹ کیجیے گا۔ تو وہ ہر وقت میری اگربتی اپنے پاس ایڈوانس رکھا کرتے ہیں۔ کیوں؟ کہتے ہیں کہ حضرت یہ اگربتی اتنی مبارک ہیں کہ جب تک یہ جلتی رہتی ہیں اور جب تک یہ اگربتی میرے پاس رہتی ہیں، میرے کاروبار میں اللہ اتنی برکتیں فرماتا ہے کہ میں خود حیرت میں پڑ جاتا ہوں کہ یار ہوتا کیا ہے میرے ساتھ۔ تو اگر آپ وہی اگربتی اگر چاہتے ہیں تو آپ ضرور کانٹیکٹ کیجیے گا۔ تو اگر آپ کی دکان پر یہ طرح طرح کے پروپیگنڈے چلتے ہیں کہ گراہک آپ کی دکان پہ آتا ہے، اچھا سامان دکھاتے ہیں آپ پھر بھی نہیں لیتا ہے، کسی دوسرے کی دکان پہ سے بیکار سامان مہنگے ریٹ میں لے کے جاتا ہے، تو آپ پریشان نہ ہوں، آپ کا گراہک آپ سے چھوٹے گا ہی نہیں۔ اگر آپ نے ایک مرتبہ کلائی پکڑ لی، جانا کہیں نہیں ہے اس کو، مگر لڑیں گے نہیں آپ یار، یہ بات یاد رکھیے گا۔ حسن اخلاق بھی کوئی چیز ہوتی ہے، اگر آپ دل جمی کے ساتھ، خشوع اور خضوع کے ساتھ، ایک عظیم ترین کیفیت کے ساتھ، محبت پریم کے ساتھ جب آپ اس سے ملیں گے تو انشاءاللہ تعالی وہ آپ کے پاس سے دوبارہ کہیں جائے گا نہیں۔ مگر ہاں، بندشیں جب ہو جاتی ہیں تو آپ کتنا ہی بانسا بجاتے رہیں مگر بھینس لہرے میں نہیں آتی ہے۔ تو ان چیزوں کو دور کرنے کے لیے میں ایک طریقہ آپ کو بتاؤں گا۔ آپ کو ایک پانی کی بوتل لینا ہے، سنیے گا، مقدر چمک جائے گا، اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ ایک پانی کی بوتل لینا ہے آپ کو، بس وضو بنا لینا ہے، نماز ضرور پڑھیں گے آپ 5 وقت کی، بغیر نماز کے کوئی وظیفہ کامیاب نہیں ہے، میری بات یاد رکھنا آپ، کیونکہ میں خود اس چیز کا جو چیز میں خود عمل کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اس پہ کریں، آپ بھی دنیا کی دولت سے مالا مال ہو جائیں یار، میرے بھائی ہیں آپ، اللہ پاک سلامت رکھے۔ اور تو آپ کو ایک بوتل لے لینی ہے، چاہے بسلیری لے لیں چاہے کینلی لے لیں، جس حساب کی بوتل آپ کے علاقے میں ملتی ہے وہ لے لیجیے گا آپ، اور آپ وضو بنا کر کے مصلی پر بیٹھ جائیے۔ آپ 11 مرتبہ درود ابراہیمی کی تلاوت کریں گے، جو نماز پنجگانہ میں پڑھا جاتا ہے، 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے۔ اس کے بعد آپ کو 7 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے، جس کو الحمد شریف کہا جاتا ہے، بسم اللہ کے ساتھ پڑھیں گے 7 مرتبہ۔ پھر اس کے بعد آپ کو 7 مرتبہ آیت الکرسی کی تلاوت 7 مرتبہ آپ کو آیت الکرسی کی تلاوت کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پھر آخر میں آپ کو 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، مگر یہ وظیفہ کرنے سے پہلے عمران رضوی سے اجازت ضرور لیں گے، ورنہ کتنے پڑھ کر کے پھونکتے رہنا، کچھ نہیں ہونے والا ہے۔ یعنی تو آپ اجازت ضرور لیں، اپنا نام اپنی والدہ کا نام کمنٹ باکس میں ضرور بولیے گا، تبھی اس کی پڑھنے کی اجازت آپ کو دی جائے گی۔ اور کچھ وظیفے ایسے ہوتے ہیں جن کو راز رکھا جاتا ہے، مجھے بھی احساس ہونا چاہیے کتنے لوگ مجھ سے محبت کیا کرتے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے، تاکہ میں لوگوں کی محبتوں میں اور بھی شامل ہو جاؤں اور لوگ مجھے اور بھی پیار دینے لگے۔ اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ تب آپ جو ہے 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں گے اور 7 مرتبہ آپ کو الحمد شریف یعنی سورہ فاتحہ کی تلاوت کرنی ہے بسم اللہ کے ساتھ، اور 7 مرتبہ آپ کو آیت الکرسی کی تلاوت کرنی ہے، اور آپ کو پھر 11 مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے، درود ابراہیمی جو آپ نے شروع میں پڑھا ہے، بس پڑھ کے، اور پانی کی بسلیری کی بوتل یا اس کے علاوہ کوئی سی بھی بوتل ہو، اس پہ آپ یوں دم کر دیجیے گا، آپ اس پانی کو اپنی دکان میں چھڑک دیجیے گا، چھڑکنا رہے گا صرف دکان کے اندر، پھر دیکھیں گے آپ دکان کا کمال کیا رہے گا، آپ خود حیرت میں پڑ جائیں گے۔ مگر اس کے شرائط، تلفظ کی ادائیگی یاد رکھنا اور اجازت کا یاد رکھنا خاص طور سے، اگر یہ ان دونوں چیزوں میں سے، اور نماز کا خیال رکھیں گے آپ، اگر ان تینوں چیزوں میں سے اگر ایک چیز کی بھی کمی پائے گئی تب آپ اس وظیفے میں کامیاب نہیں ہوں گے۔ اجازت بہت ضروری ہے، نماز پنجگانہ ضروری ہے، تو یہ وہ وظیفہ میں نے بتایا، آپ کسی بھی موڑ پر پوری دنیا کے کسی بھی کونے میں چلے جانا، آپ کاروبار بزنس کھولنا، اتنا چلے گا کہ آپ سے لوگ پوچھیں گے کہ بھائی مجھے بھی بتا دے کون سی سورت پڑھتا ہے تو، اتنا مبارک وظیفہ میں نے آپ کی بارگاہ میں لا کر کے رکھ دیا ہے۔ اللہ پاک ہمیں حلال رزق کھانے کی توفیق عطا فرمائے اور دین و دنیا کی دولت سے نعمت سے مالا مال فرمائے۔ اگر دنیا کے کسی بھی کونے میں ہیں آپ، روحانی علاج کے حساب سے آپ پریشان ہیں، تو آپ ضرور کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ہم آپ کی خدمت کے لیے 24 گھنٹے آپ کی کال ہمارے پاس آئے گی اور ہم آپ کی مکمل خدمات کو انجام دیں گے۔
کیونکہ ہمارا سامان کوریئر کے ذریعے آپ کے مکان تک پہنچتا ہے۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو تمام برکتوں سے، نعمتوں سے مالا مال فرمائے۔ گراہکوں کی بھیڑ لگے گی آپ کی دکان پر، لوگ حیرت میں پڑ جائیں گے کہ آپ نے کیا پڑھا ہے، لوگ حیرت میں پڑیں گے کہ تعویذ کہاں سے لایا ہے، لوگ حیرت میں پڑ جائیں گے کہ آخر تو نے کرا کیا ہے کہ تیری دکان پہ سے بھیڑ جاتی نہیں ہے۔ وہ وظیفہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے جو میں نے بتایا ہے حضرات کو، تو آپ ضرور اس چیز کو یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو تمام برکتوں سے، نعمتوں سے مالا مال فرمائے۔ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے عمران رضوی کو دے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی۔